پنجواں امام روح کے پرندے میں موقع دعوا بس ایک جملہ میں کھڑو بھی نہ سکتا میں اوکھا کھڑو بس ایک میں میں پیدل لگا اس گھوڑے کی آواز
پتر دو دے دویں دا ایک ظالم تیر مارا سجے پاسے لگا سر جی کا کر جہاں گیا ملا گناہ دی ماں دی ماں تیر لگنا غریب کو سیدہ دا واق چھٹ گئے کیوں شرما کے بیٹھے ہوتے سانا واق دا چھٹنا سجا بدلوں دی کنتے اوہے اوہے آواز لیے لیا سجے کھڑو دیا تو سنوے میرا نام
ਨਾਲ ਖੜੋਤੇ ਆਏ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਆਕਾ ਘੋੜਾ ਗੋਲੀ ਲਾ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਗੋਲੀ ਲਾਈ ਆਈ ਤੇਰੇ ਨਾਨੇ ਆਖਾ ਪਾਸਾ ਲਾ ਮੈਂ ਪਾਸਾ ਲਾ ਮੌਲਾ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਚ ਆਇਆ ਵੇ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਪੜ ਕੇ ਉਠਾ ਕਿਉਂ ਸ਼ਰਮਾ ਕੇ ਮੈਂ ਫਿਰੋਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਨਾ ਉਠੀਵਣਾ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਕਮਰੇ ਲਗੀ ਕੁਝ ਦੇਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵਲੀ ਆਈ ਚਾਦਰ ਚ ਜੋ ਜਾ ਮੈਂ ਕੁਝ ਆਉ ਖਵਾ ਕੇ ਆਗੇ ਛੋੜ ਲਈ ਲਗੀ ਵਾਜੇ ਵੱਡਾ ਲਾਲੇ
چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن کے آ دیے میرا غریب بابا کے کرے سن لو حسین دی آواز دی میں سر سجدے چ رکھنا اے حرامی مینوں ضربا مار دے کیوں شرما کے میں پھرو جو سر جھکا کے آ دیے وقت ہے میرے دا نام اے میں سات قدماں تے لے دی راسا بابا جڑے مار کے لگا ویسی میں تیرے ہاتھ تے پھر پڑ اولاد والے بیٹھے ہو تو پھر جی میں کی لگاوا حسین سر سجدے چ رکھے بلوان دے علاقے والے حرامی ظلم وچ ہاتھ رکھے معاف کرے جڑے سید بیٹھے اس میں کی طرف چلائیے بابا بابا کر کے بھائی جان اوتے آ چھڑی شاہ جی میری جان دی قسم ہے میں بھی آ دائی حرامی ہٹا ہے دوجی طرف چلیے اس علاقے والے بند اوتے آ چھڑی حرامی ہٹا ہے کیوں شرما کے میں پھرو دے ہو اس تو بابا بڑا مسائل کے بنا نام درم چلیے سکینہ خنجر اس تو بڑا اس ویلے حرامی دے بچے پانی خنجر زمین میں رکھے جا کیوں شرما کے میں پھرو دے ہو چلا کے آلے ہو اینا سجا ہاتھ اینے ہاتھ دا اٹھنا بچی غازی دو دوڑیے اینے جوے پانی مدا کے آلیے میں تا سایاں کاڈ کاڈ کندال کرے نہیں میں دے پیو کو جمے ہر کمینہ ہر ضرب سے پیدا